बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 14 अगस्त हमारे मुल्क पाकिस्तान में बड़ी धूमधाम से मनाई जा रही है। तो मैं कोशिश ये करूँगा कि आज आपको ये बताऊँ कि हम जो हैं मुल्क पाकिस्तान में रहने वाले हैं। जो पाकिस्तान में रहने वाले हैं वो पाकिस्तानी होते हैं, जो हिंदुस्तान में रहने वाले होते हैं वो हिंदुस्तान में होते हैं। यानी कि ये समझ लीजिए कि जो आदमी जिस मुल्क में होता है वो उसी मुल्क का शहरी होता है, बासी होता है। तो हम जो है वो पाकिस्तान में रहने वाले हैं। मेरे दोस्त अहबाब यहाँ पे मौजूद हैं, तो उनको मैं गाइडेंस देता चलूँ। मियाँ अतर साहब मौजूद हैं, मियाँ साकब साहब है, उस्मान फरीदी भाई है और दीगर दोस्त जो हैं वो बैठे हुए हैं। मैंने कहा चलो इस पे एक वीडियो भी बन जाए और लोगों को पता चल जाए कि मुल्क और मिल्लत के साथ मोहब्बत जो है ये हम पाकिस्तानियों ने नहीं बनाया अपनी तरफ से, बल्कि ये हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है। आपने वतन से मोहब्बत करना, ये मेरे आका अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। अब देखिए सियासत्ता में हदीस मुबारक मौजूद है। हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे सहाबी हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रवायत करते हैं कि हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बाहर से सफ़र करके मदीना की तरफ आते ना, मदीना की इमारतें नज़र आना शुरू हो जाती तो सरकार फरमाते हैं कि भी जल्दी चलो। अर्ज़ करते हजूर क्यों? हजूर ने फरमाया मेरा मदीना आ रहा है, सुभान अल्लाह, मेरा वतन आ रहा है। अब मालूम ये हुआ कि वतन से मोहब्बत हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है। अब एक और भी एक रवायत ऐसी मिलती है कि हजूर फरमाते हैं कि दो लाइनें जा रही हो ना, एक किसी और तरफ जा रही है और दूसरी लाइन जो है वो मदीना की तरफ जा रही हो, तो हजूर फरमाते हैं मैं उस लाइन में शामिल हूँगा जो मदीना की तरफ जा रही है, सुभान अल्लाह। अब ये मदीना जो है ये शहर था ना मेरे आका का, तो आका ने कितनी मोहब्बत की। अब अगर जो ये कहे कि मैं अपने वतन से मोहब्बत नहीं करूँगा, मैं 14 अगस्त नहीं मनाऊँगा, मैं वतन की आज़ादी नहीं मनाऊँगा, तो मालूम ये हुआ कि उसने हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की भी नफ़ी की है कि हजूर ने वतन से मोहब्बत की है। और वतन में रहते हुए डेवलपमेंट करना, उसकी तमीर व तरक्की के लिए काम करना, ये भी हजूर से साबित है। मियाँ साहब मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम से साबित है कि वतन की चीज़ों की हिफाजत करना और उसके लिए तरक्की के लिए काम करना, वतन की तरक्की के लिए काम करना, ये मेरे आका से साबित है। अब वो भी समात फरमा लीजिए, ये भी सियासत्ता में हदीस मुबारक मौजूद है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के ग़ुलाम जो थे हज़रत साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आपकी वालदा का इंतकाल हो गया, तो आके अर्ज़ करते हजूर मेरी वालदा का इंतकाल हो गया, मैं क्या करूँ? मेरे हजूर ने फरमाया हमारे शहर मदीना में मीठे पानी के कुएँ कम हैं, आप मीठे पानी का कुआं खदवा दीजिए। और उसका नाम भी सरकार अलैहिस्सलाम ने बेरे उम्मे साद रखा, यानी कि साद की वालदा का कुआं। अब ये पता चला कि वतन के लिए तमीर व तरक्की करना ये भी मेरे आका की सुन्नत है, और वतन से मोहब्बत रखना ये भी मेरे आका की सुन्नत मुबारक है। अब पता ये चला हमें मुल्क पाकिस्तान में रहते हुए पाकिस्तान की तरक्की के लिए काम करना, ये मेरे आका ने हमें मंशूर दिया है, ये मेरे आका ने हमें एक राह दी है कि कैसे काम करना है। अब देखिए मिसाल के तौर पे जैसे कि पहले भी आपको अर्ज़ किया था जुम्मतुल मुबारक के हवाला से कि हमने अपने मुल्क को ख़ुद साफ़ रखना है। हम जो है वो मकान बनाते हैं, हाँ जी, अपने बिल्डिंग बना देते हैं, तो उसमें जो है सफाई सुथराई हम खुद करते हैं। ये पाकिस्तान किसका है? ये हमारा पाकिस्तान है, अपना पाकिस्तान है जिसमें रह रहे हैं हम मुहिब्बे वतन हैं, हमने इसकी हिफाजत करनी है। ये मेरे आका का तरीका मुबारक है, सुन्नत है मेरे आका अलैहिस्सलाम की। तो जैसे हम अपने घर को साफ़ रखते हैं, इसकी गलियों को साफ़ रखना, इसके सड़कों को साफ़ रखना, इसके माहौल को साफ़ रखना, मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम ने, जैसे मैंने आपको हदीस मुबारक सुनाई है, पानी का कुआं खदवाया गया। जैसे हम फ़िल्टर प्लांट लगाते हैं, तो ये आज से 1400 से कई साल पहले हमारे हजूर ने, हमारे सहाबा, अपने प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने अपने सहाबा को ये तरबियत दी थी, ठीक है। और सफाई सुथराई मेरे आका अलैहिस्सलाम खुद सफाई करते हैं, मस्जिद की सफाई होती, घर की सफाई होती है, दीगर कोई भी मामला सोशलिज्म में कोई भी काम होता है, सोशल काम कोई भी होता है, मेरे आका खुद उसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते। ये वतन से मोहब्बत ही का तो मुँह बोलता सबूत है ना जी। अगर ऐसा ना होता तो फिर, तो आज हम इस वतन में रह रहे हैं, इस पाकिस्तान में हम रह रहे हैं, तो ये हमारा वतन है। अगर हम ये कहें कि हमने इसको सेलिब्रेट नहीं करना, तो पता ये चला कि हम वतन के मुहिब नहीं हैं। ये तो गद्दारी है ना जी, सीधी सीधी। ऐसे तो काम नहीं चलेगा। काम कैसे चलेगा? जिस वतन में हम रह रहे हैं
اور یہ بھی بتاتا چلے کہ یہ وطن جو ہے یہ ہمیں ملا ہے کلمے کی بنیاد پہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اور یہ وطن جو ہے یہ ایسے ہمیں نہیں ملا، بلکہ میں آپ کو یہ سب ایک تاریخی بات بتاتا ہوں. جب قائد اعظم محمد علی جناح نے اعلان کیا تھا نا کہ اپنا تحریک پاکستان کے لیے 60,000 روپیہ چاہیے، اس وقت کوئی مولوی آگے نہیں آیا تھا. اس وقت جماعت علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ نے فرمایا تھا جناح صاحب 60,000 میرے ذمے ہیں، آپ اپنا کام کریں. 60,000 روپیہ اس وقت، جس وقت 5 روپے میں شادیاں ہو جاتی تھیں، 60,000 روپیہ. اور پیر سید مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ کے نام سے کون واقف نہیں ہے؟ ہر بندہ آپ کے نام سے واقف ہے. آپ کے صاحبزادے باؤجی سرکار. ضرور یہ بڑی پیاری بات ہے جو آپ کو عرض کرنے لگا ہوں کہ آپ خواجہ خواجگان خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کی خانقاہ پہ گئے، وہاں پہ سجادہ نشین کو ملے اور رات وہاں پہ بسر کی، رات آرام کیا. اور صبح کو جب ناشتے کی ٹیبل پہ آئے نا، آپ ناشتے کی ٹیبل پہ آپ آئے تو کیا ہوا؟ آپ سے پوچھا حضور آپ پریشان ہیں؟ کہا پریشان نہیں ہے، بس رات ایک خواب دیکھا تھا. وہ خواب یہ تھا کہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پاکستان کے کیس کی جو فائل ہے نا وہ ایک ہندوستانی وکیل کو دے رہے تھے. اب وہاں پہ لوگوں نے پوچھا حضور یہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ لوگ کون ہے جس کو فائل دی جا رہی ہے؟ کون ہے وہ کون ہے؟ تو کہا شکل تو نہیں جانتا میں کون ہے، پہچانتا نہیں کون ہے، لیکن اس کی شکل میں نے خواب میں ہی دیکھی ہے، شکل کو میں نے خواب میں دیکھا ہے. تو ابھی ناشتہ نہیں آیا تھا تو کھانے کی ٹیبل پہ جو ہے وہ اخبار آ گیا. جب کھانے کی ٹیبل پہ اخبار آیا نا، باؤجی سرکار نے اخبار کو پڑھا، ابھی فرنٹ پیج کے اوپر محمد علی جناح کی تصویر لگی دیکھی. سبحان اللہ. تو کہا رب کعبہ کی قسم ہے یہ وہی شخص ہے، وہی وکیل ہے جس کو رات کو میرے آقا نے پاکستان کے کیس کی فائل دی ہے. سبحان اللہ. آپ دیکھیے. اور میں جو ہے وہ آپ کو ایک نئی چیز بتانے لگا ہوں کہ 3 چیزیں ایسی ہیں جو صرف ہمارے ملک پاکستان کا ہی سرمایہ ہے. سب سے پہلے میاں عمر صاحب، اللہ تعالیٰ نے دنیا میں تقریباً 60 ممالک رکھے ہیں اسلامی، تقریباً 60 ممالک ہیں جی اسلامی. کسی 60 ممالک میں سے سوائے پاکستان کے کسی بھی ملک کے لیڈر کا نام محمد علی نہیں ہے. سبحان اللہ. محمد اور علی 2 نسبتیں ہیں، محمد بھی ہے اور علی بھی ہے. جس ملک کا بانی محمد اور علی کا غلام ہوگا اس ملک کو کیسے کو ختم کرے گا؟ اور دوسری بات جو ہے ہمارے لیے قابل فخر ہے کہ اس کی بہن کا نام فاطمہ جناح ہو. سبحان اللہ. 2 نسبتیں ہیں، محمد بھی ہے علی بھی ہے، اور تیسری نسبت فاطمہ جناح. اور آپ کو سن کے حیرانگی ہوگی، بہت بڑے بڑے لوگ جو ہے میری اس بات سے جو ہے وہ خائف ہو جائیں گے، پریشانی کے عالم میں آ جائیں گے کہ 60 ممالک میں سوائے پاکستان کے کوئی ملک ایسا نہیں ہے جس کا قومی نشان نشان حیدر ہو. سبحان اللہ. سبحان اللہ. قومی نشان نشان حیدر ہے. نشان حیدر ہو. کوئی قوم ایسی نہیں ہے جس قوم کا جرت و بہادری کا نشان حیدر نشان ہو. سبحان اللہ. اب دیکھیے میں یہاں پہ رک کے آپ کو بات بتاتا ہوں، میرے دوست سمجھدار بیٹھے ہیں. آپ ایک سپاہی ہے، جرت و بہادری سے لڑتا ہوا وہ شہید ہو گیا، اس کو قبر میں دفن کر دیا گیا. اب ہوتا کیا ہے، وقت کا چیف آف آرمی سٹاف جو ہے اس کو سلوٹ کرتا ہے ایسے. میں پوچھوں اپنے وقت کے آرمی چیف سے، سر یہ تو بتائیے آپ کا عہدہ جو ہے بہت بڑا ہے، آپ چیف ہیں، یہ تو چھوٹا سا سپاہی تھا. وہ بھی کہے گا بھائی سلام اس کو نہیں ہے، سلام نشان حیدر کو ہے. سبحان اللہ. سلام نشان حیدر کو ہے. جس ملک کا نشان نشان حیدر ہو. میرے جذبات میرا ساتھ نہیں دے رہے کہ جیسے میں آپ کو یہ بات سمجھاؤں کہ محمد اور علی اس کا جو ہے وہ بانی ہو اور اس کی بہن فاطمہ جناح ہو اور اس کا نشان نشان حیدر ہو. ارے اس ملک کی مخالفت کرنے والے لوگ جو ہے ملک میں رہتے ہوئے اس کی مخالفت کریں. ہم تو اپنے ملک کو میلی آنکھ سے نہیں دیکھنے دیں گے. انشاءاللہ.
یہ ملک ہمیں جو ہے وہ قربانیاں دے کے ملا ہے، اور کتنی قربانیاں دی، کئی لاکھ لوگ جو ہے وہ اس میں شہید ہو گئے۔ تحریک پاکستان کا حصہ بننے والے کتنے لوگ ایسے تھے، کتنے علماء ایسے تھے جن کے سر جو ہے وہ دہلی کے چاندنی چوک میں جو ہے وہ لٹکا دیے گئے تھے، علماء کو شہید کر دیا گیا تھا۔ بہادر شاہ ظفر کے ناشتے میں اس کے بیٹوں کے سر دیے گئے تھے۔ علامہ فضلی خیربادی کو جناب کال کوٹری میں رکھا گیا، کالی پانیوں میں رکھا گیا۔ کفایت علی شاہ کافی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ کے اس جسم کے اوپر استریاں گرم کر کے انگریزوں نے لگائی تھی۔ تو میں کہتا ہوں یہ ملک ہمیں ایک نعمت ہے رب نے دیا، تو اس ملک کو جو ہے وہ شکر ادا کریں اور کوشش کریں کہ آج کے دن جو خصوصی پیغام ہے نا جی آپ کے لیے وہ یہ ہے، میں اپنی قوم کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ پیغام اپنے بچوں کو، اپنے بیٹوں کو، اپنے بھائیوں کو، اپنے نوجوانوں کو، بزرگوں کو، پردے میں رہنے والی ماؤں بیٹیوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آج کے دن خدارا ان لوگوں کے لیے جو لوگ ملک پاکستان کو تعمیر و ترقی میں، ملک پاکستان کے بننے میں کردار ادا کیا اور وہ شہید ہو گئے، ان کے لیے فاتح کا اہتمام کریں، ان کو دعاؤں میں یاد رکھیں اور ملک پاکستان کے لیے دعا کریں۔ اور ایک بات یاد رکھ لیں، ہمارا ملک پاکستان نہ کبھی ختم ہوگا اور نہ یہ ختم ہو سکتا ہے، اس لیے کہ اس کو حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص نگاہ رحمت حاصل ہے، اور یہ کلمے کی بنیاد پہ حاصل ہوا ہے۔ جب تک کلمہ شریف رہے گا تب تک ہمارا پاکستان رہے گا۔ یہ بات ذہن سے نکال دیں کہ ہم جو ہیں وہ ختم ہو جانے والے نہیں، ختم نہیں ہوں گے۔ تو میں اپنے دوستوں کو التجا کروں گا کہ شکرانے کے نفل ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ارض مملکت جو ہے وہ ایک علیحدہ وطن دیا ہے جس میں ہم آزادانہ زندگی بسر کر رہے ہیں۔ نہیں یقین